अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका दोस्त वलीद भट्टी। नाज़रीन कराम, सबसे पहले मैं आपको ये ख़बर देने जा रहा हूं कि इमरान खान साहब के ऊपर जो पाबंदी लगाई गई थी पैमरा की तरफ से, वो उसका नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया गया लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से। और जज साहब ने हैरान कुन रिमार्क्स दिए हैं इसके ऊपर कि खिलाफ कानून भी नहीं कहा, उन्होंने कहा खिलाफ आइन काम किया गया। किसी भी पार्टी की लीडरशिप यानी कि लीडर को तकरीर करने की, उसके ऊपर नशर करने की पाबंदी लगा दी गई, यानी कि उसको मीडिया के ऊपर नहीं दिखाया जाएगा। ये बहुत बड़ा जुल्म है और ये खिलाफ आइन काम किया है पैमरा ने। अब आप यहाँ पर सोच रहे होंगे कि खिलाफ आइन कैसे हो गया, क्योंकि नवाज शरीफ साहब आपके भी जहन में आ रहा होगा, मेरे जहन में भी आ रहा है, खिलाफ आइन कैसे होगा। नवाज शरीफ साहब ने भी तो यही कहा था कि कमर जावेद बाजवा साहब आप हमारे ज़िम्मेदार हैं, जनरल फैज़ हमीद हमारे ज़िम्मेदार नहीं है, सारी की सारी ज़िम्मेदारी आपके ऊपर है। लेकिन आजकल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का बयानिया बदल चुका है, क्योंकि हालात बदलते हैं तो डीलें वगैरह हो जाती हैं, हुकूमत के अंदर लाया जाता है। तो ये बहुत बात करेंगे तो बहुत लंबी आगे आगे तक पहुंच जाएगी। लेकिन अभी तक की जो मैं बात है वो आपके सामने सूरत हाल वाज़े कर दूं। तो बात यह है नाज़रीन इकराम के, क्योंकि नवाज शरीफ साहब ने जब ये तकरीर की थी और उनके ऊपर पाबंदी लगाई गई थी, तो उनको उस वक्त तक पार्टी की लीडरशिप से हटा दिया गया था, क्योंकि नवाज शरीफ साहब लंदन के अंदर बैठ कर ये तनकीद कर रहे थे। तो नाज़रीन कराम, मैं आपको बताऊं कि लंदन के अंदर जब नवाज शरीफ ये बैठ कर तनकीद कर रहे थे, उस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो लीडरशिप की जो प्रेसिडेंट थे वो जनाब शहबाज शरीफ साहब को दे दी गई थी, क्योंकि नवाज शरीफ साहब नाअहल हो गए थे और नाअहल शख्स जो है वो किसी भी पार्टी का लीडर नहीं रह सकता। आजकल आप सुन रहे होंगे कि इमरान खान साहब के ऊपर भी केसेस जो चलाए गए थे उनको नाअहल किया गया था, तो वो वाला भी वाक़या नाज़रीन कराम आपको बताऊं कि इमरान खान साहब को सिर्फ एक बयान ना देने के ऊपर नाअहल किया गया है, जबकि नवाज शरीफ साहब को करप्शन की बना के ऊपर नाअहल किया गया था, तभी उनसे पार्टी की सदारत छीन ली गई थी। तो बात बहुत लंबी होती जाएगी। मैं आपको बताऊं कि फुल बेंच तश्कील दिया जाएगा और 13 मार्च को एक दफ़ा फिर से इस केस के ऊपर समाअत की जाएगी लाहौर हाई कोर्ट के अंदर। लेकिन उससे पहले मैं आपको नाज़रीन इकराम एक और ख़बर दूं कि 21 मार्च तक इमरान खान साहब को हाज़िरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त मसूल हो गई है। 3 पेशियाँ जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर आज उनकी दरख्वास्त थी, पहली तो थी लाहौर क्वेटा के अंदर और दूसरे जो केसेस हैं, और नाज़रीन कराम इसके अलावा वीडियो लिंक की दरख्वास्त की गई थी। लेकिन अदालत की तरफ से ये हुक्म भी जारी किया गया है इमरान खान साहब के लिए कि आपने 21 मार्च को शामिल तफ्तीश होना है, यानी कि तोशा खाना का जो केस है उसके अंदर भी शामिल तफ्तीश होना है, और जो मोहसिन रांझा का इक़दाम कत्ल का केस है उसके अंदर भी जो उसने केस किया है मोहसिन शाहनवाज रांझा ने, उसके ऊपर भी इमरान खान साहब ने शामिल तफ्तीश होना है। तो इमरान खान साहब के लिए ये मार्च का महीना बहुत मुश्किल गुजरने लगा। दूसरी तरफ आपने देखा होगा कि तोशा खाना की टीम भी इस वक्त जा चुकी है दुबई, और दुबई के अंदर उमर फ़ारूक ज़हूर के साथ उन्होंने मुलाकात भी कर ली है, और इमरान खान साहब के मुतल्लिक़ नया इंकशाफ भी सामने आया कि इमरान खान साहब ने मज़ीद 2 घड़ियाँ तोशा खाना से लेकर उनको भी बेच दी हैं। और मैं आपको ख़बर देता चलूँ कि ख्वाजा आसिफ साहब, क्योंकि आज कैबिनेट का इजलास था वफाकी काबीना का, तो उसके अंदर ये मंजूरी दे दी गई है कि तोशा खाना का 2000 से पहले जो बाद का रिकॉर्ड है, यानी कि 2000 से लेकर ऑनवर्ड 2023 तक का जितना भी रिकॉर्ड है वो सारा पब्लिक कर दिया जाए। यानी कि आज जो है कुछ बहुत बड़ा होने जा रहा है, कुछ एक दफ़ा फिर से मीडिया के ऊपर तोशा खाना खेला जाएगा। क्योंकि मैं नाज़रीन इकराम इसके साथ आपको बताऊं कि मेजर रिटायर आदिल राजा का ये इंकशाफ था कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ नवाज शरीफ साहब की डील हुई है कि नवाज शरीफ साहब मार्च के अंदर पाकिस्तान तशरीफ़ लेकर आएंगे, और इमरान खान साहब उस वक्त तक नाअहल हो चुके होंगे, और अब ये सारी फुर्तियाँ सिर्फ इमरान खान साहब को मार्च के अंदर नाअहल करने के लिए, ताकि अगला महीना पूरा नवाज शरीफ साहब आकर पाकिस्तान के अंदर अपनी इलेक्शन कैंपेन चला सकें, और इमरान खान साहब भी उस वक्त नाअहल हो चुके हों, और हो सकता है कि इमरान खान साहब उस वक्त जेल के अंदर हो। लेकिन इससे भी बहुत बड़ी खबर है नाज़रीन कराम, जी नाज़रीन कराम, बहुत बड़ी खबर है कि इमरान खान साहब आज 6:10 पर कौम से खिताब करेंगे, और एक दफ़ा फिर से हमें ये इतलात सामने आ रही हैं कि इमरान खान साहब अपने लगाए गए इल्ज़ामात दोहराएंगे। क्वेटा के अंदर जो इमरान खान साहब के ऊपर FIR दर्ज की गई थी नाज़रीन कराम, उसके अंदर जज साहब ने नाकाबिले ज़मानत गिरफ़्तारी जारी कर दिए हैं, वारंट जो हैं वो जारी कर दिए गए हैं, और ये जारी किए गए हैं 124A 505 और 153
2020 کے پی کا ایکٹ جو کہ عمران خان صاحب کی حکومت ہی ناظرین کرام پیش کر گئی تھی کہ آپ کسی بھی ریاستی ادارے کی شخصیت کے اوپر تنقید نہیں کر سکتے، یعنی کہ کھودا پہاڑ اور اس کے اندر خود ہی گر گئے کسی اور کے لیے، یعنی کہ گڑھا جو عمران خان صاحب کی حکومت اس وقت تھی انہوں نے بنایا تھا، لیکن اب جو ہے وہ عمران خان صاحب کے لیے ہی ثابت ہو رہا ہے۔ یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ کو یہ پتہ تھا، اسٹیبلشمنٹ کو مجھے تو یقین ہے 100% یقین تھا کہ آج سے 3 سال بعد عمران خان صاحب یہ سارے الزامات دہرا رہے ہوں گے، کیونکہ اس وقت جب یہ قانون پاس کیے گئے تھے تو ہمارے تک یہ خبر پہنچ چکی تھی کہ اسٹیبلشمنٹ اور نواز شریف صاحب کی ڈیل ہو چکی تھی اس وقت تک۔ اچھا ناظرین کرام، اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں کہ محمد خان بھٹی نے کل جو انکشافات کیے تھے، میں نے اپنے پچھلے ولاگ میں بتائے بھی تھے، آج عدالت کے اندر ان کی پیشی تھی اور اس نے کہا کہ میں نے کوئی اعترافی بیان نہیں دیا، نہ ہی کوئی 164 کا بیان دیا ہے، مجھ سے منسوب بیان کے متعلق میڈیا پر چلنے والی خبریں بے بنیاد ہیں۔ یعنی کہ اس نے تردید کر دیا کہ میں نے 164 کا کوئی اقبالی بیان نہیں دیا۔ اب یہاں پر دیکھتے ہیں، میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ علی بلال جو ہے اس کی پوسٹ مارٹم رپورٹ آ چکی ہے۔ جنرل ہاسپٹل کے جو فورینزک کی جو ٹیم تھی ڈاکٹر اویس اور ڈاکٹر زرین کی، ان کے انڈر یہ کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج کے اندر یہ پوسٹ مارٹم کیا گیا تھا اور اس کے اندر یہ شواہد سامنے آیا کہ اس کے اوپر تشدد کیا گیا اور بدترین تشدد کیا گیا۔ اور اس کے علاوہ ناظرین اکرام، ٹیرین وائٹ عمران خان صاحب کے اوپر جو نااہلی کی تلوار لٹک رہی ہے اور عمران خان صاحب کے اوپر جو جسٹس عامر فاروق چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے یہ کیس سنا جا رہا ہے، اس کے اندر جو درخواست گزار ہے ناظرین اکرام محمد ساجد نامی یہ شخص ہے۔ محمد ساجد نامی یہ شخص 6 ماہ سے کیس کیا ہوا ہے، اس نے آج تک عدالت کے اندر پیش نہیں ہو رہا اور 2.5 کروڑ روپے کے وکیل، مہنگے وکیل کیے جا رہا ہے یہ۔ علی عابد صاحب کا آج جنازہ ہے 5 بجے، لیکن اب جو اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ پولیس کی بھاری نفری وہاں پر پہنچ چکی ہے اور اینٹی رائٹ فورس کے دستے بھی وہاں پر شامل ہیں، پیراملٹری فورسز بھی وہاں پر شامل ہیں، دستے منگوا لیے گئے ہیں اور بھی زیادہ، اور ان کو فل الرٹ رہنے کی یعنی کہ اجازت دی گئی ہے کہ آپ الرٹ رہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان جو ہیں وہ مشتعل بھی ہو سکتے ہیں اور احتجاجی کال بھی دے سکتے ہیں۔ اور ناظرین اکرام، اینڈ پر میں آپ کو بتاؤں گا کہ آج بہت بڑی ایک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ عمران خان صاحب نے بی بی سی کو انٹرویو دیا۔ جی ناظرین اکرام، بی بی سی کو انٹرویو دیتے ہوئے عمران خان صاحب نے وہ جو کہا تھا نا، میں اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کو تیار ہوں لیکن اب مجھ سے کوئی بات کرنے کو تیار نہیں، لیکن ناظرین اکرام اس کی عمران خان صاحب نے وضاحت کرتے ہوئے کہا کہ مجھ سے سوال پوچھا گیا تھا کیا آپ ملک کے لیے کسی کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہو جائیں گے، تو عمران خان صاحب نے کہا ہے ناظرین اکرام کہ میں نے اس کے جواب میں یہ کہا تھا، مجھ سے پوچھا گیا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ آپ سے بات کرنا چاہے تو کر لیں گے، میں نے اس کے جواب میں کہا میں سیاسی آدمی ہوں، میں سب سے بات کروں گا۔ آرمی چیف کو بات کرنے کی دعوت دی، نہ ہی شہباز شریف کو مجھے اسٹیبلشمنٹ کی ضرورت ہے۔ یعنی کہ وہ کہہ رہے ہیں نہ ہی شہباز شریف صاحب کے ساتھ میں بات کرنے کو تیار ہوں اور نہ ہی آرمی چیف صاحب کو میں نے کوئی آفر دیا کہ آپ آ کر میرے ساتھ بات کریں۔ یعنی کہ پچھلے دنوں جو خبر چل رہی تھی کہ صدر مملکت صاحب لاہور گئے ہیں، لاہور کے اندر عمران خان صاحب کو پیغام دیا ہے آرمی چیف صاحب کا، تو وہ بھی بے بنیاد خبر تھی۔ عمران خان صاحب نے خود ہی اس خبر کی تردید کر دی ہے۔ اس کے بعد ناظرین کرام، وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے کسی کی بیساکھی کی ضرورت نہیں ہے، جس کے ساتھ عوام کھڑی ہوتی ہے اس کو بیساکھی کی ضرورت نہیں ہوتی۔ تو جب اینکر نے ان سے سوال کیا ہے کہ نومبر کے اندر فوجی قیادت کے اندر جو تبدیلی آئی ہے، کیا آپ کے لیے حالات بھی مشکل سے آسانیاں پیدا ہوئی ہیں کیا آپ کے لیے؟ تو انہوں نے کہا ہمارے لیے کوئی فرق نہیں ہے، یعنی کہ ہمارے اوپر اور زیادہ سختی کر دی۔ ہم نے سوچا نیا چیف آئے گا تو آسانیاں آئیں گی، لیکن اور بھی زیادہ سختیاں بڑھ گئی ہیں۔ یہ انتشار کے بہانے سے الیکشن سے نکل کر جانا چاہتے ہیں۔ تو یہ بہت بڑی خبر تھی کہ وہ ایک دفعہ پھر سے الزام لگا رہے ہیں ناظرین اکرام کہ آرمی چیف صاحب جو نئے آئے ہیں، ان کے آنے کے ساتھ ہمارے اوپر اور سختیاں بڑھ گئی ہیں۔ سختیوں کے اندر کمی نہیں، جبکہ سختی جو ہے اور زیادہ بڑھ گئی ہے۔ ہمارے اوپر جو FIRs درج کی گئی ہیں، ہمارے اوپر مقدمات بنائے گئے ہیں، اور اب میرے پاس خبر آ رہی تھی کہ عمران اسماعیل صاحب کو جو ہے نا اس وقت عامر کیانی اور عمران اسماعیل صاحب کو نیب اس کے اینٹی کرپشن نیب نے جو ہے وہ طلب کر لیا ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے سہیل ظفر چٹھا جو
اسلام آباد کے اندر ڈی آئی جی آپریشن تھا، اس کو جب سے پوسٹنگ ہوئی ہے اس کو ڈی جی اینٹی کرپشن پنجاب لگایا گیا، تب سے پاکستان تحریک انصاف کے جو سینئر لیڈرشپ ہے اس کے اوپر کیسز بنائی جا رہا ہے وہ۔ اللہ حافظ ناظرین کرام، آپ ہمارے چینل کو اسی طرح لائک کریے، سبسکرائب کریے، شیئر کریے، بیل آئیکن کو بٹن دبائیے تاکہ جتنی بھی آنے والی ویڈیوز ہوں وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں اور آپ اس ملک کے باخبر شہری تصور کیا جائے۔ اللہ حافظ۔